السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ملفوظات میں لکھا ہے کہ ایک شخص ایک بزرگ کو ہمیشہ گالیاں دیا کرتا تھا، لیکن بزرگ اس کے پاس ہدایہ بھیجتے تھے، پھر اس نے گالیاں دینی چھوڑ دی تو انہوں نے بھی ہدایہ بھیجنے چھوڑ دیے۔ تو اس نے سبب پوچھا، یعنی جو گالی دیتا تھا اس نے حضرت سے، اس بزرگ سے سبب پوچھا، تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی یہ تو لین دین کا معاملہ ہے، پہلے تم ایک چیز ہمیں دیتے تھے، اس کے بدلے میں ایک چیز ہم تمہیں دیتے تھے، اب تو نے وہ دینی چھوڑ دی تو ہم نے بھی ہدایہ دینا چھوڑ دیا۔ تو گائز، آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں جا کر کے ضرور کمنٹ کیجیے گا، اور ایسے ہی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔